बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब न्याजी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली साहब। मोहम्मद उसामा अली साहब बहुत कम अरसे में आप लोगों ने देखा होगा अपनी रीडिंग की वजह से, अपनी कैलकुलेशंस की वजह से, अपनी प्रेडिक्शंस की वजह से बहुत जल्द एक तो अच्छा मकाम भी लोगों के दिलों में भी अपनी इन्होंने जगह बनाई। बाकी अपनी एक्यूरेसी के मुताबिक जो इन्होंने बातें की उस पे भी आप लोग इनकी रीडिंग्स देखते रहते हैं। जंगों के हवाले से हो, इमरान खान साहब के हवाले से हो, ज़ोडिक साइंस पर क्यों इनकी वैसे भी ग्रिप है। काफी ज्यादा अपने मतलब ये कम एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं कि जो सिर्फ अपने आप को देखते हैं या अपनी रीडिंग्स बताते हैं, साथ साथ इन्होंने अपने स्टूडेंट्स भी ट्रेन किए। तो अब मसला ये आता है कि मैं मोहम्मद उसामा अली साहब को कभी एस्ट्रोलॉजर कहूँ कभी कुछ कहूँ, तो प्रॉब्लम ये आती है कि इनके जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं उनकी बात भी ठीक है, ये उनके टीचर भी हैं, उस्ताद भी हैं, उनको एस्ट्रोलॉजी सिखाने वालों में से हैं। तो आज मैं अगर यूं कहूं कि उसामा अली एस्ट्रोलॉजर है, ये बिल्कुल आम सी बात हो जाती है। तो मोहम्मद उसामा अली साहब बेसिकली उस्ताद मोहतरम है, अपने स्टूडेंट्स के भी, आप लोगों को भी गाइड करते हैं, आप लोगों को भी चीजें बताते हैं। जहां जरूरत होती है गोल्ड खरीदना है कुछ भी, आप लोगों को रहनुमाई फरमाते हैं। तो मोहम्मद उसामा अली साहब उस्ताद मोहतरम मेरे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद उसामा अली साहब की आप लास्ट वीडियोस की आप रीडिंग देख लें। जंगें तो चल ही रही हैं, उनका मुआहदे का तो उसामा साहब ने पहले ही बता दिया था कि मुआहदा भी होने वाला है। लेकिन अब मुआहदे के बाद आगे सूरत हाल क्या होगी वो भी मैंने डिस्कस करनी है। ईरानी सदर का दौरा भी है। लेकिन उसामा साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात बिल्कुल हटके की थी कि इंडिया के हालात एक दो दिन में आप देखेंगे। वहां पे नागालैंड का मसला मैं नहीं बताने वाला, अब मणिपुर की बात नहीं कर रहा। वहां पे काकरोच जनता पार्टी अचानक से उभरी, मतलब वो तो कहीं नजर ही नहीं आ रही थी। वहां पे तालीम के मामलात को लेकर उन्होंने वजीर तालीम के मुस्ताफी इस्तीफा देने का उन्होंने मुतालबा कर दिया और धरना दिया हुआ है। इंडिया के हालात किस तरफ जाने वाले हैं ये भी डिस्कस होना है। रूस के हवाले से भी उसामा साहब बता रहे थे अभी शिद्दत अख्तियार करेंगे मामला। और रूसी ड्रोन रिसेंटली अभी एंटर हुए ही थे कि सॉरी यूक्रेन के ड्रोन एंटर हुए ही थे कि रूस ने एयरपोर्ट बंद कर दिए। 59 ड्रोन तबाह किए। एयरपोर्ट बंद होना कोई अलार्मिंग सिचुएशन से कम बात नहीं है, ये भी डिस्कस करना है। अब ट्रंप की भी उसामा साहब कह रहे उसामा साहब बारहा कहते थे कि ट्रंप पागल इंसान है, इसकी बातों पे क्या आप लोग बातें करते हैं। अभी रिसेंटली ट्रंप की भतीजी, मैं उनका नाम भी बता देता हूँ आपको, मैरी ट्रंप, उन्होंने दावा किया है ट्रंप का ज़हनी तवाज़ुन और जिस्मानी तवाज़ुन बिल्कुल ठीक नहीं है। और वैसे भी वो कह रही है कि शिकस्त के बाद गरूर जो उनका कुचला गया है उसके बाद वो बड़े सदमे से दो चार हैं। ये तमाम चीजें आज उसामा साहब से मैंने डिस्कस करने हैं। जंगों के वाले से भी आगे क्या सूरत हाल होने वाली है। अस्सलाम वालेकुम उसामा साहब, कैसे हैं आप, खैरियत से? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। देखें, सबसे पहले तो जो ट्रम्प है ना, मैंने जैसे अर्ज की थी, उसने अपना इस साल का जब बर्थडे पे रीडिंग ली है तो उसको पता चल गया कि कहानी को इतनी हक में नहीं, इसलिए भी वो डाउन हो गया, जी। क्योंकि वो एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग पे ही चलता है और उसी हिसाब से उसको लेके वो चल गया। उसको पता चल गया कि इलेक्शन मुश्किल है, कमेंट आ गए होंगे, जोर लगाएगा डेफिनेटली, लेकिन जाहिर बात है रीडिंग तो रीडिंग ही होती है। और जिन लोगों को पता है कि वो प्रॉपरली फॉलो करते हैं, एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स पे चलते हैं या लेके थोड़ी सी फोरकास्ट, उनको तो बड़ा पता है कि ये कितना काम करती है और कितना नहीं। तो ट्रंप ने अपना रवैया इसलिए भी बदला है। और दूसरा ये है कि अब ट्रंप जो है वो डेफिनेटली जहां तक आ गया है वो अपनी सारी बॉल्स या शॉट्स मार चुका। अब तो एटम बम ही बचता है मारने वाला, बस इसके अलावा तो ईरान पे क्या मारेगा। सब मिसाइल चला दिए, B2 बम्बर चला दिए, बड़े बड़े जो भी F-35 ये वो अपाची और पता नहीं जराल्ड 5 और इब्राहिम लिंकन, कौन सी कहानी थी अमेरिका की जो बच गई हो। और इन सब ने मिल के ईरान पे हमला किया। अब जैसे उसने कहा कि ये किलर है फाइटर है, सॉरी, हाँ जी। जो UAE वाले, कहता है कि हम देखते तो मिसाइल निकल रहे हैं, पता चला UAE मार रहा है, कहता है ये तो फाइटर निकला। अब उसको भी फंसा गया। और आपको पता ही है कि ये इस वॉर में ये बात खुद उनके वजीर आजम ऑफिस ने निकाली थी कि जो याहू है, नेतन्याहू, वो मिल के गया खुफिया। डेफिनेटली वो अपनी स्टेट्स कायम कर चुका है। ये सारे के सारे लोग जिधर जिधर से हमले हुए ईरान पर, वो सारी वो अड्डे बन चुके हैं जिनकी अपनी अब खुद मुख्तियारी कायम नहीं रही।
सॉवरेन नहीं रहे ये सारे ममालिक। इस वजह से ये जो कोशिश थी, इन्होंने सोचा था हम मिल के लिटा लेंगे, उल्टा जी नतीजा ये निकला, चाल गले में आ गई। इस टाइम अमेरिका का, मैंने उस दिन भी अर्ज की थी कि 23 वो तारीख होगी जब कुछ इसमें बेटर हो सकता है, आपको पता बिल्कुल चले जो आज आप लोग सुन रहे हैं। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक चाल, अगेन एक चाल पे चाल है। ईरान कह रहा है ठीक है तुम इस चाल में हमें जो कुछ दे सकते हो वो दो, हम तो वहीं खड़े हैं। यही एटॉमिक एनर्जी सॉरी जो इसकी जो एजेंसी है हाँ उसको तो जी पहले भी एक्सेस दी थी, उन्होंने राज खोले बिल्कुल थे ना। अब भी एक्सेस देंगे, लेकिन अब पूरी पूरी देंगे, हाँ पहले जी जैसे बिल्कुल नहीं आप देंगे। हाँ पहले बिल्कुल जैसे आप नहीं सही देंगे। कह- हाँ अब वो देंगे, तो वो पहले भी थी। वो कहते हैं हमने बनाना ही नहीं है, शरई तौर पे जायज ही नहीं है, हम क्यों बनाएंगे भाई, अब आ जाओ। बात तो वहीं की वहीं। अब असल सिर्फ आपने हुर्मुज़ खुलवाना था इलेक्शन के लिए, जो कि हारना अच्छा है जो कि हारने जा रहे हैं इलेक्शन, उसके अच्छा लिए ये सब है। आपने हुर्मुज़ जो खुलना है ना वो इलेक्शन के लिए है कि भाई तो हार जाएंगे इकोनॉमिक कंडीशन जी, चांसेस फुल है कि हार जाएंगे, फिर क्या इसीलिए। होगा? देखिए अनरेस्ट तो अमेरिका में आ रहा है ना भाई, बस सारी दुनिया को नचाया। अब चलो मान लो कि हम एस्ट्रोलॉजिकली ना भी करें, मैं आपको तज्जियाती तौर पे बता देता हूँ, इसराइल खिलाफ नजर आ रहा है इस टाइम। जी तो बस फिर इसराइल अब जब खिलाफ होगा तो क्या करेगा, अमेरिका तो सबसे बड़ा उसका वो है ना, फील्ड है। अलाई क्या फील्ड है, जहाँ एप्स्टीन के बच्चे, एप्स्टीन के सारे एप्स्टीन ज़्यादा लोग हैं, तो बहुत आसानी से बदला लेगा, बहुत अच्छे से वो करेगा। और अगले सदर को चाहेगा कि वो इस तरह का आए जो ठीक है नेतन्याहू को कुछ ना कहे, जैसे ट्रम्प शुरू में नहीं कुछ कह रहा था, लेकिन यूज ही ज्यादा कर लिया ना वो ज्यादा यूज हो गया। तो अब तो मसला ये है कि ये जो सारी सिचुएशन है अमेरिका के लिए, ये दिन खतरनाक शुरू हो गए, ये बहाना ही था चलो। ठीक है और इसराइल अमेरिका को अब सबक सिखाएगा, इन टर्म्स ऑफ प्रेशर पुट करेगा ट्रम्प को हरवाने के लिए, ट्रम्प की जगह नया वो बंदा लाने के लिए जो अब अगली अहदाफ को हासिल करे, क्योंकि इस टाइम तो गेम टोटल आउट हो चुकी है। ईरान ठीक के है मिसाइल स्टॉक्स इतने हैं जिसको देखने के लिए 800 दिन चाहिए, 800 दिन चाहिए। ईरान के पास वो कैपेसिटी इतनी बिल्ड हो चुकी है कि ईरान को अब इस तरह से तो नहीं किया जा सकता सिवाय एटम बम के। एटम बम के लिए पाकिस्तान आगे खड़ा हो गया ठीक है कभी, लेकिन हिजबुल्लाह चलती रहेगी। ये आजरबाईजान हो सकता है अब दोबारा खड़ा हो, अगले 45 दिन में तुर्की वाली साइड वो हो, प्यूटन अभी कोई एक आधे को नए को रगड़ दे। दूसरा कीर स्टारमर की आपने बात की, कीर स्टारमर का जाना जो है वो इस डील की वजह से उसने अपनी जान छुड़ाई है, मिशन पूरा करके, जो उसने यूक्रेन को दे दिया है। ठीक है यूक्रेन को रशिया के जो फ्रोजन एसेट्स थे उनकी मद में जो पैसा था उसका इंटरेस्ट लेवल पे जो थोड़ी सी कमाई बैंकों से लेके उसके 1.5 लाख ड्रोन, 1.5 लाख ड्रोन्स, और साथ उसके जो एक ये क्या होते हैं ड्रोन के बाद कुछ जहाज, मिसाइल हाँ हाँ और जी मिसाइल। हाँ जी, वो आजकल मिसाइल तो हमारे बचपन में होता था, आजकल तो जी मिजल्स है। हाँ मिसाइल जी मिजल, हाँ जी वो मिजल्स हैं जी। और वो ये यूं ज्यादा पढ़ाकू लगते हैं ना, ये सारा कूड़ा होने वाला है इस सारे सिस्टम का। ये मिजल्स विजल्स कहने वालों की दुनिया जमीन बोस होने जा रही है कुछ नहीं अच्छा बचना, क्योंकि इनका अब्बा जा रहा है अमेरिका, जब घुटने उसके लगने लगे हैं तो अब देखिएगा तड़पते, जफियां डल रही हैं सारे अपनी उस छतरी के नीचे चिमटते हैं जाके, कमाल अपनी एफिशिएंसी जोड़ रहे हैं, लेकिन यही इनको खा जाएगी। ये अमेरिका की जफियां जो है ये इनको ले जाएंगी, क्योंकि उसके ठीक है हाथों पर बहुत ज्यादा खून है, लोगों को बिल्कुल क्लियर है। और ये अब सिर्फ पाकिस्तानी माइंडसेट में नहीं है कि जी पाकिस्तानियों को तो हमने, जब इनका तो जन्म ही हमने नफरत में किया है ना, जंगों और जंगजू और फौजी स्टेट, फौज और लड़ाई और वो, तो इनको तो बड़ा अरसा पाला इंडिया के लिए, तो साथ ही लेकिन ठीक है एंटी अमेरिकन सेंटीमेंट भी बन गया। और भाई अब तो पूरे अर्ब में, पूरे यूरोप में, पूरे हर तरफ बन गया एंटी ठीक अमेरिकन। है तो अब तो जो उनको कोई जफ्फी नहीं डाल रहा था वैसी जैसी हमने डाली, ठीक है समझ रहे हैं। पूरे जी दिनों में इस पिछले 6 माह के अंदर 2 मुमालिक इतने करीब रहे हैं अमेरिका के, एक इसराइल और एक पाकिस्तान, तो ये आम बात है।
بالکل. اس کی قیمت اسامہ بھرنی پڑے گی. ٹھیک ہے. اسامہ صاحب یہ جو برطانیہ کے وزیر اعظم ایک تو مستعفی ہوئے ہیں 10 سال میں 6 وزیر اعظم تبدیل ہوئے ہیں. وہاں بھی ویسے پاکستان والے بھی حالات ہیں, وہ کوئی ٹائم پوری نہیں کر پا رہے. برطانیہ کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں, اور آنے والا پی ایم مدت پوری کرے گا وہاں؟ دیکھیں آنے والے بھی تو بات ہی, میں کہہ رہا ہوں سسٹم سارے خطرے میں آپ کے. ابھی آپ لوگوں کو ہو سکتا ہے اگلے سال نئے سرے سے نئی چیزیں نیا سب کرنا ہو, تو ابھی تو صرف اور صرف بس آپ یہ دیکھیں کہ حملہ پیوٹن کہاں کرتا ہے. پیوٹن نے اب کیوں نہیں کرنا, چلیں بتائیں, یو کے پہ سادہ پیسہ یو کے نے دیا اب 150 ڈرون, یہ جو اس کو تنگ کر رہے ہیں اس وقت. یہ کیر سٹارمر اچھا. جو گیا ہے یہ وہ ساری سینکشن جو کر کے جو اماؤنٹ تھی, سینکشن اماؤنٹ تھی, اس کو ریلیز کر کے ان کو دے گیا ہے, یوکرائن کو. اچھا. اور یوکرائن کو پورا رشیا سے ٹکرا دیا. اب اس کی ظاہری بات ہے جان کو بھی خطرہ ہے, اتنا بڑا اس نے رشیا وار میں رول پلے کر دیا. اب اگلا آئے گا, فیس چینج کر رہے ہیں بیسیکلی, سمجھ رہے ہیں. تو یہ ٹھیک ہے. سیفٹی اینڈ سیکیورٹی پرپز کے لیے بیس. تو اب لیکن رشیا کو پتہ نہیں ہے کہ کون کر رہا ہے, تو رشیا ہی پھر ٹھوکے گا نا کس پہ, جس نے سب سے زیادہ ڈرون دیے. ٹھیک ہے. اسامہ صاحب یہ جو روس اب رشیا اور یوکرین کی بات کر رہے ہیں, تو وہاں پر ایئرپورٹس بند ہوئے اور ڈرونز کا الرٹ جاری ہوا. 4 روسی ہوائی اڈے, کوئی معمولی بات نہیں ہے 4 اڈے بند ہو جانا, راتوں رات بند ہوئے. ماسکو کے میئر نے تو یہی کہا تھا کہ 59 ڈرون تباہ کیے ہیں. اب یہ جو روس یوکرین کی جنگ جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں, یہ اب اگلی بڑی جنگ بننے والی. دیکھیں روس یوکرائن, یس یہ تو ہے ہی ہے, لیکن اس میں مجھے کچھ بہت زیادہ وہ اس انداز سے بھی تیزی نہیں نظر آ رہی جو اپنی سائڈ پہ کھیل کھیلا جانا, چائنا اور ہماری سائڈ زیادہ وہ ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اب یہ چانسز موجود ہیں کہ جب ایران کو ہولڈ کیا اس لیے گیا ہے کہ 2 جگہ سٹاک دینا ضروری ہے, ایک ٹھیک ہے. یوکرائن کو اور دوسرا اس میں ایک اور چیز بھی ہے نا کہ رشین یو ایس اور رشین ٹیکنالوجی نے ٹکرانا ہے اور اچھا. اس سے ٹیسٹ ہونا ہے. ہاں جی, پیسے ریلیز کیے ہیں اور اسی طریقے سے وہ بیچ بھی لیے. یہ بڑے استاد ہیں, پیسے ان کے ریلیز اس لیے کیے ہیں کہ اپنی ہی پروڈکٹ بنائی ہوئی بیچ کے پروفٹ بھی لے لینا نا, اس لیے. یہ کوئی دلی یوکرائنیوں کی محبت ہمدردی نہیں ہوتی, پیسہ ان کا تھا رشین, اسی کو کر کے ڈرون اپنا 1.5 لاکھ بیچ دیا. لو بھائی دنوں میں شارٹ لگ گئی, تو وزیر اعظم کی تو موج نہ ہوگی, جائے گا ساری بالکل نسلیں کھائیں گی. 1.5 لاکھ ڈرون کٹھا بیچ کے گیا اگلا, نہیں سمجھتے. یہ تو چھوٹی چھوٹی بالکل. لائف والے وہ لوگ ہوتے ہیں ادھر. تو اس لیے یوں سمجھیں کہ یہ 1.5 لاکھ جو ہے وہ ڈرون بیچا گیا ہے. ٹھیک ہے. یو کے نے اس بیس پہ وہ کیا کہ چلو بیچ لو, اپنا ہی فائدہ ہے نا, اس انداز سے. لیکن یہ کھانے نہیں دیا جائے گا کیونکہ حالات تو پہلے ہی خراب تھے. ٹھیک ہے. اب رشیا جب بھی ٹیون اپ کرے گا تو یو کے اس کے ذہن میں پہلے آئے گا. آپ ہوں تو نہیں آئے گا آپ کے ذہن میں جس نے اسلحہ دیا ہو, کہ اگر یہ نہ دیا ہوتا تو ہم اب تک کور کر جاتے اس بالکل. مائنڈ سیٹ سے. تو اس ٹھیک لیے ہے. یہ یو کے تو کریٹیکل رہے گا اب, اور وزیر اعظم اچھا. تو سارے اس وقت کریٹیکل ہے پوری دنیا کے ہی, صرف اس کی کیا بات کرنی. تو دسمبر تک دیکھیں کیا کچھ بدل چکا ہوگا. اور ٹھیک ہے. خصوصاً پیغام ہے پاکستانیوں کے لیے, محرم کے اسپیشل ڈیز ہیں, اپنی ذمہ دارانہ رویے کا احساس کریں. کوئی بھی جو آپ کو شرعی جنون چڑھتا ہے ان دنوں میں, مخصوص شریعت یہ شریعت وہ, تو سب سے پہلے آپ اپنی محرم کے ایام سے پہلے جو ایک دن گزارا ہے اس میں بھی سوچیں کہ آپ نے کتنی شریعت کی پاسداری کی ہے یا پوچھا ہے شریعت سے. یہاں ساری ٹھیک ہے. شریعت جاگنے لگتی ہے. یہ آپ کے ایک کلچرل وہ ہے کہ آپ جیسے کوئی بھی دنیا میں ہیومنلی آپ کا ایک چیز پہ نہیں ہے بلیو, ٹھیک ہے نہ کرے, لیکن آپ کے ہمسائے اگر غمگین ہے اس غم میں تو پارٹیسپینٹ بننا ہی ہوتا ہے نا. یہ نہیں ہوتا ٹھیک ہے ہے. کہ آپ سامنے وہ نقلی ہے, وہ اصلی ہے, وہ یہ ہے, وہ ہے, وہ جو بھی ہے بھائی. اگر وہ اپنے دادے کی کوئی برسی کر رہا ہے بیٹھا, تو آپ یہ نہیں کر سکتے کہ باجے بجانے شروع کر دیں. آپ کا اختلاف ہو نہ ہو یہ ایک علیحدہ بات ہے. اس لیے ایک تو ٹھیک. یہ کہ محرم کے ایام کریٹیکل ہے پاکستان میں, اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے سب کو, محافظوں کو, سیکیورٹی ایجنسیز کو, لوگوں کو, آمین. یہ رضاکاروں کو. اور ریکویسٹ ہے گزرتے سڑکوں پہ چلتے ہوئے عام شہریوں سے کہ آپ لوگ بھی نظر رکھیں, اگر کوئی مشکوک آپ کو نظر آئے
اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے کہ اگر آپ سے مس ہو گیا تو کون اس ذمہ داری کو لے گا. سائٹ پہ جائیں, 15 کریں, پولیس کو بتائیں, اطلاع دیں اور غائب ہو جائیں بے شک جب تک پولیس نہ آئے. اس کو نظر میں رکھیں, اس مخصوص چیز کو وہ دیکھیں. اور اسی طریقے سے آج کل ایک پین بڑا پھینکا جا رہا ہے جو یہ کے پی کے سائڈ پہ اور یہ لکی مروت اور ادھر اس طرح کے ایونٹس آئے ہیں, بچے اٹھاتے ہیں دباتے ہیں تو وہ ہاتھ پھٹ جاتا ہے, وہ پین میں بامب ہے, وہ نہ اٹھائیں. کہیں اس طرح کے پینز آپ کو ملیں تو بچوں کو بتائیں کہ بیٹا اب نیچے گری کوئی چیز نہیں اٹھانی, خصوصاً اس ٹائپ کا کوئی پین نہ ہوا کچھ اور چھوڑ دیں گے, دبنے والی کوئی بھی چیز. تو بس بچوں کو تھوڑا سا ٹرینڈ کریں اور اس ایونٹ پہ آپ لوگ بھی ٹرینڈ ہو, اس طرح کے پین پھینکے جا سکتے ہیں. اور اس میں آپ لوگوں کو اپنی جو ذمہ دارانہ رویہ ہے اس کو اختیار کرنا ہے کہ خیال کریں کہ یہ پاکستان پہ جو ڈیز ہیں یہ اگلے 45 دن ٹھیک ہے, ہم بتا نہیں سکتے لیکن خطرہ آپ لوگوں کو بہت ہے. ٹھیک ہے, آخری 2 کوشچن اسامہ صاحب. یو اے ای کے میں کام کرنے والے پاکستانی اور یو اے ای کا مستقبل پوچھ رہے ہیں کمنٹس میں لوگ. دیکھیں یو اے ای کا تو اوور ہو چکا ہے مستقبل, یو اے ای کا اب کوئی مستقبل نہیں ہے. اچھا, یہ ابھی جنگ آپ لوگوں کو لگ رہا ہے نا سمٹ کی, یہ ایسے نہیں سمٹ گئی, وہاں سے موو کر دیں. ہاں بالکل, سعودیہ برکت کی زمین ہے. بلکہ میری تمام لوگوں سے گزارش ہے, جو لوگ تو گھر لینا چاہتے ہیں اب ہم ہی کو ماڈل شروع کر رہے ہیں, مدینہ میں آ کے بسیں, رابطے کریں. اپنی جگہ اپنا علاقہ, جیسے لوگ اسرائیل جاتے ہیں یہودی, ہمارے لیے تو مدینہ ہے, ہمیں اس کو آباد کرنا ہے. مکہ مدینہ میں آ کے بسیں. اب تو انہوں نے رائٹس لینے شروع کیے, چیزیں بہتر ہو گئی, تو اب ہم کیوں غیر دیسوں میں بے برکت زمینوں میں پھر رہے ہیں, دھکے کھاتے, سالوں سے کمائی بھی جا رہے ہیں, لگائی بھی جا رہے ہیں, بن بھی کچھ نہیں رہا. تو بیٹر ہے کہ چلو برکت کی زمین پہ آ کے بسیں. اور بہت آسان ہے, یہ جتنے بھی یو اے ای, قطر اور یہ والے کویت اور ارد گرد کے لوگ ہیں, ان کے لیے تو بہت آسان ہے آ کے, سیم ہی تقریباً کلچر ہے. ویزا پالیسیز بھی کوئی اتنی زیادہ وہ نہیں ہے, ڈفرینٹ ہے. ایک ورک پرمٹ لیں, ہر سال رینیو کرتے رہیں, اسی پہ ڈیپینڈنٹ رکھیں, چلائیں آرام سے. سستا ہے اس یو کے اور یورپ کے خرچوں سے تو, اور پھر لاکھوں کا لوگ آئیں گے. آپ دیکھیں کہ یہاں تو لوگ آتے ہی رہیں گے نا, اور برکت بھی ہے, بزنس وائز بھی اچھا ہی رہے گا, کیوں مسلمان حج عمرہ چھوڑے گا نہیں, بڑھتا ہی جا رہا ہے, جتنے گناہ زیادہ کرتا ہے اتنا ادھر زیادہ بھاگتا ہے, تو یہ تو چلے گئی. تو ٹیکنیکلی میں سمجھتا ہوں کہ بزنس وائز بھی اچھا ہے, برکت کرم تو ہے ہی ہے, ہم نکلے ہی وہاں سے ہیں. اگر وہاں کرم نہ ہوتا, فضل نہ ہوتا, تو مدینہ ہی کیوں جاتے آپ مدینہ کا انتخاب کہیں اور چلے جاتے ہیں. مدینہ اس لیے کہ وہاں سے آپ پھلے پھولے ہیں, بڑے ہیں. تو اس لیے بس چھوڑ دیں, جو بھی ابھی ٹائم ہے آہستہ آہستہ وائنڈ اپ کرنا شروع کریں. 1.5 سال میں پہلے گھر بنا لیں, پھر آ جائیں, رینٹ کے فکروں سے آزاد ہوں. پھر کمپنیاں, انویسٹر کمپنیاں آج کل وہ کہتے ہیں کہ لے آئیں باہر سے, اس پہ سارے پارٹنر بن کے میکسیمم لوگ لوڈ ہو سکتے ہیں. مطلب موو کر جائیں آہستہ آہستہ, پھر گھر بنا لیں, پھر بچے بھیج دیں, پھر خود آ جائیں, آہستہ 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 پاؤں رکھتے جائیں. تو بیٹر ہے کہ سعودیہ کے بعد پھر آپ کو جی کے بھی کیا کرنا ہے. مطلب اگر آپ اپنے ٹرو بلیور ہیں تو پھر آپ مکہ مدینہ سعودیہ کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے. اور باقی جہاں تک بات ہے کہ جی ماحول کی, کوئی ماحول, ساری دنیا کا ہی ایک ہو گیا. میں کئی ملک دیکھے ہیں, سعودیہ بھی اب کچھ وہ نہیں ہے کوئی اتنی, میں تو بڑا کمفرٹیبلی, بلکہ اب کیا بتاؤں کہ بغیر مطلب اس کے لائسنس کے بھی گاڑی گوڑی چلائی رکھو, کوئی اتنی پولیس اسٹیٹ ٹائپ وہ ماحول نہیں ہے جیسے آپ لوگ باقی اس میں دیکھتے ہیں. بڑا کرم ہے, فضل ہے, سکون ہے. ٹھیک ہے, آخری کوشچن اسامہ صاحب میرا. ایران جنگ میں ساتھ نہ دینے پر ٹرمپ کی نیٹو اور اٹلی کی پی ایم میلونی پر شدید تنقید, کہتے کہ نیٹو پر $1 ٹریلین خرچ کیے ہیں, جب ہمیں ضرورت پڑی تو امریکہ کا ساتھ کسی نے نہیں دیا, اور کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. تو آپ کو لگتا ہے وقت آنے پر ٹرمپ نیٹو اور اٹلی سے بدلہ لیں گے؟ یہ بدلہ ہی ہونا ہے کہ اب جو آپ ان کو چھوڑا ہوا اکیلا ادھر وہ رشیا کے آگے پیوٹن کو چھیڑ کے, تو پھر ٹرمپ کا کیا جائے گا, تھوڑا سا پیوٹن کو اور لگا دے گا آگ, پیوٹن سارا غصہ ادھر نکال دے گا. یہ چانسز تو موجود ہیں, ڈیفینیٹلی موجود ہیں. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ محمد اسامہ علی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, محمد اسامہ علی صاحب میرے ساتھ موجود تھے, آپ نے ان کی گفتگو سنی. امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے. اسامہ علی صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے, پرسنل ذائقے کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. سیکنڈلی, محمد اسامہ علی صاحب
اسٹرالوجی کی کلاسز بھی آپ لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے دیتے ہیں. جیسے کہ میں نے بتایا وہ استاد محترم ہے, اپنے کافی سارے اسٹوڈنٹس تیار کر چکے ہیں. اگر آپ اسٹرالوجی سیکھنا چاہتے ہیں, انٹرسٹیڈ ہیں, محمد اسامہ علی صاحب سے ہی سیکھنا چاہتے ہیں, تو ضرور دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ای فلائر بھی میں شیئر کر دوں گا, کلاسز کی ٹائمنگ وغیرہ آپ کو وہاں پر پتہ چل جائیں گی. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.